إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمَرٍ مَرِيجٍ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ ہے اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصا آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین اللہ رب العالمین کا شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو ایمان کی دولت سے سرفراز کیا اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ اسلام کے بنیادی مسئلوں کو سمجھیں اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں صرف مسلمان ہو جانا یہ کافی نہیں ہے اسلام کے بنیادی اصولوں کو سمجھنا اور اپنی بساط اور طاقت کے مطابق اس پر عمل کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے بارہا آپ حضرات نے یہ حدیث سنی ہوگی لیکن یہ حدیث بڑی اہم ہے یہ اسلام کے پانچ پلرز ہیں یہ اسلام کے پانچ بنیادی رکن ہیں جن کا سمجھنا اور جن پر عمل کرنا ہر ایک کے لیے ضروری ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں مسلمان ہونے کے لیے یہ اقرار کرنا ضروری ہے وَإِقَامِ الصَّلَاةِ اسلام کی دوسری بنیاد دوسرا ستون نماز ہے وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ اور زکاة یہ تیسرا ستون ہے وَصَوْمِ رَمَضَانِ رمضان کے روزے رکھنا یہ چوتھا ستون ہے وَالْحَجْ اور حج کرنا یہ پانچواں ستون ہے یہ پانچ اہم پلرز ہیں اسلام کے اگر ان کی فرضیت کا کوئی انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہو جاتا ہے کسی بھی ایک کا نماز کی فرضیت کا انکار کر دے زکاة کی فرضیت کا انکار کر دے حج کی فرضیت کا انکار کر دے روزوں کی فرضیت کا انکار کر دے تو کافر ہو جاتا ہے
یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب کچھ لوگوں نے زکاة دینے سے انکار کر دیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے جہاد کیا گرچہ وہ کلمہ پڑھتے تھے۔ تو ان پانچوں میں سے کسی ایک کا انکار کرنے والا کافر ہو جاتا ہے، اور سستی کی وجہ سے، کاہلی کی وجہ سے اگر کوئی شخص مسلسل چھوڑتا ہے تو وہ فاسق اور فاجر ہے، اور اگر اہتمام کرتا ہے، کبھی کبھی چھوٹ جاتا ہے انسان کے بشری تقاضوں کی وجہ سے، تو اللہ یقیناً اس کو معاف کرے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ان پانچ ستونوں کے بارے میں سمجھنے کی کوشش کریں۔ اب جو ایام چل رہے ہیں وہ حج کے ایام ہیں، اس لیے آج کی جمعہ کے خطبے میں میں حج کے فرضیت اور اس کے فضائل اور اس کے ثمرات اور فوائد کے تعلق سے کچھ گفتگو کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ تمام حضرات کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ تو حج فرض ہے اس شخص پر جس کے پاس استطاعت ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ۔ اللہ کے لیے لوگوں کے اوپر یہ بات فرض ہے کہ وہ اللہ کے گھر کا طواف کریں، اللہ کے گھر کے لیے حج کے لیے جائیں۔ من استطاع الیہ سبیلا، جس کے پاس طاقت ہے، یعنی استطاعت کے باوجود اگر کوئی شخص نہیں جاتا ہے تو وہ گنہگار ہوگا۔ اب اس آیت کی روشنی میں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر ہمارے پاس 5 لاکھ روپے موجودہ اعتبار سے بیلنس ہیں تو اس کے اوپر حج فرض ہے۔ مرد اور خواتین حضرات تمام لوگ سن لیں کہ اگر آپ کے پاس 5 لاکھ روپے بیلنس ہیں تو آپ کے اوپر حج فرض ہے، آپ کو کرنا ہی ہے۔ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، لیکن اس کے باوجود بھی اگر کوئی انکار کرتا ہے، یعنی اس پر عمل نہیں کرتا ہے، حج کے لیے نہیں جاتا ہے، اللہ کے حکم کی بجا اوری نہیں کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ دنیا والوں سے بے نیاز ہے۔ آپ کے حج کرنے سے اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہو جائے گا، یا آپ کے حج نہ کرنے سے اللہ کا کچھ نقصان نہیں ہو جائے گا۔ انسان جو کچھ بھی عمل کرتا ہے اپنے فائدے کے لیے کرتا ہے، اللہ کا اس میں کوئی نفع نقصان نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمارے ذہن میں رہے، آپ نے فرمایا کہ اگر پوری دنیا کے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگ جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی میں کچھ اضافہ نہیں ہوگا، اور سارے کے سارے لوگ، پوری دنیا کے لوگ اللہ کی نافرمانی کرنے لگ جائیں تو اللہ کی بڑائی میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں اپنے فائدے کے لیے کرتے ہیں، اگر نیک کام کریں گے ہمارا اپنا فائدہ ہوگا، گناہ کا کام کریں گے ہمارا اپنا نقصان ہوگا، یہ بات ہمارے ذہن میں رہے۔ اسی طریقے سے حج کی فرضیت کے تعلق سے وہ حدیث بھی ہمارے ذہن میں رہے، صحیح مسلم کی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا یا ایہا الناس، اے لوگو، قد فرض علیکم الحج فحجو، تمہارے اوپر حج فرض کر دیا گیا ہے، لہٰذا تم حج کرو۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث۔ ایک صحابی کھڑے ہوئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اکل عامن، اے اللہ کے رسول، کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ آپ فوری طور پر کبھی کبھی کسی سوال کا جواب نہیں دیتے تھے، اس کے اندر بڑی حکمت اور مصلحت ہوا کرتی تھی۔ صحابی کے سوال کرنے پر کہ اے اللہ کے رسول کیا ہر سال حج فرض ہے، ہمارے نبی خاموش رہے، حتی قالها ثلاثا، یہاں تک کہ صحابی نے یہی بات 3 مرتبہ دہرائی کہ اے اللہ کے رسول کیا ہر سال فرض ہے، کیا ہر سال فرض ہے، کیا ہر سال فرض ہے۔ تب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ اس کا جواب دینا ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو قلت نعم لوجبت، اگر میں کہہ دیتا کہ ہاں ہر سال حج فرض ہے، لوجبت،
تو یہ واجب ہو جاتا فرض ہو جاتا وَلَمَا اسْتَطَعْتُمْ اور ہر سال حج کرنے کی طاقت تمہارے اندر نہیں ہوتی. کوئی بھی مسلمان کیا ہر سال حج کر سکتا ہے؟ یہ ناممکن ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں ہاں کہہ دیتا تو واجب ہو جاتا اور تم کر نہیں سکتے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بات کہنا یہ دین کا حصہ ہے. آپ نے جو کہہ دیا وہ دین کا حصہ ہے. آپ نے جس سے منع کر دیا وہ منع کرنا دین کا حصہ ہے. پھر اسی وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو بات میں کہوں اس پر عمل کرو اور جس کو میں چھوڑ دوں تم بھی اس کو چھوڑ دو. زیادہ سوال کرنے سے پرہیز کرو. تم سے پہلے کے لوگ زیادہ سوال کرنے کی وجہ سے اور انبیاء سے اختلاف کرنے کی وجہ سے گمراہ ہو گئے. آج ہمارا حال بھی یہی ہے. ہم سوال زیادہ کرتے ہیں عمل بہت کم ہے. ہمارے اسلاف کی زندگی کا مطالعہ کریں. ہمارے اسلاف عمل بہت زیادہ کرتے تھے سوال بہت کم کرتے تھے. لیکن آج ہمارا حال یہ ہے ہم سوال بہت زیادہ کرتے ہیں اور عمل بہت کم کرتے ہیں. اور سوال کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے لوگ علم کے لیے جانکاری کے لیے سوال بہت کم کرتے ہیں. یقیناً کچھ لوگ ہوں گے پورا انکار نہیں کیا جا سکتا ہے لیکن اکثریت سوال اس لیے کرتی ہے اپنے مقصد کو حل کرنے کے لیے. آپ نے کوئی چیز اپنے ذہن میں بیٹھا لیا ہے کہ ہمیں یہ کرنا ہے. کئی علماء سے آپ نے پوچھا ہر ایک نے منع کیا. پھر آپ سوچتے ہیں کہ اگر فلاں سے پوچھوں وہ ہاں کہہ دے گا تو دلیل ہو جائے گا. یہ جانکاری کے لیے نہیں ہے اپنا مقصد حل کرنے کے لیے ہے. ہمارے درمیان ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کو ہم جانتے ہیں جن کے چہرے ہماری نگاہوں میں ہیں. وہ سوال صرف اس لیے کرتے ہیں تاکہ ان کا مقصد حل ہو جائے اور لوگوں سے کہیں کہ میں نے یوں ہی نہیں کیا ہے میں نے فلاں عالم سے پوچھ کر کیا ہے. میرے بھائیوں کثرت سوال سے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بنی اسرائیل کا واقعہ بیان کیا. ایک واقعے کے تحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے گائے ذبح کرنے کا حکم دیا. بس گائے ذبح کرنا چاہیے مسئلہ حل ہو جاتا لیکن ان لوگوں نے سوال پر سوال کیا اس کا کلر کیسا ہو اس کی عمر کیسی ہو اور وہ کھیتی باڑی کا کام کرنے والی ہو یا نہ ہو. سوال کرتے گئے پھنستے گئے. اس لیے زیادہ سوال کرنے سے آدمی کو بچنا چاہیے. عمل کی طرف دھیان دیں سوال کی طرف کم دھیان دیں. تو ان تمام واقعات سے معلوم ہوا کہ حج فرض ہے اس شخص پر جس کے پاس استطاعت ہو. اس لیے جس کے پاس استطاعت ہے ان کو حج کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. پچھلے دو سالوں میں حج کا موقع نہیں ملا اور یہ سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر دنیا کو وباؤں سے پاک کیا. یہ ہمارے لیے خوش نصیبی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی بھی دی حالات بھی نارمل ہوئے. اس لیے آدمی کو کوشش کرنا چاہیے اور حج کرنے کے لیے آدمی کو تیاری کرنی چاہیے. ممکن ہے اگلے سالوں میں پھر کسی طرح کی کوئی مصیبت آئے یا ہماری زندگی ہی نہ رہے یا ہم رہیں لیکن بیماریاں آ جائیں اور ہم حج نہ کر سکیں. تو اس لیے جن لوگوں نے حج نہیں کیا ہے کم سے کم زندگی میں ایک بار حج کرنے کی تمنا کریں اور اس کی تیاری کریں کوشش کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ راستہ نکالے گا. کوشش کرنا ارادہ کرنا ہمارا کام ہے. راستے نکالنا سبیل پیدا کرنا اللہ کا کام ہے. حج کے اور عمرے کے بہت سارے فوائد ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما. ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے. آپ نے پیچھے ایک عمرہ کیا ہے اب پھر آپ عمرہ کر رہے ہیں تو ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ کثرت سے عمرہ کرنا چاہیے. حج کے لیے حج کے ایام ہیں انہی ایام میں آپ حج کر سکتے ہیں ذوالحجہ کے مہینے میں. لیکن عمرہ کے لیے کوئی شرط نہیں ہے. عمرہ کے لیے کوئی مہینہ متعین نہیں کیا گیا. آپ کبھی بھی عمرہ کر سکتے ہیں. اس لیے عمرہ بھی کثرت سے کرتے رہنا چاہیے تاکہ گناہوں سے انسان پاک ہوتا رہے. جہاں بھی گناہوں کی بخشش کا اعلان کیا جائے وہاں سے مراد صغیرہ گناہ ہیں کبیرہ گناہ اور حقوق بغیر توبہ کے اور بغیر ادا کیے ہوئے معاف نہیں ہو سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ.
حج مبرور کا بدلہ صرف جنت ہے. حج مبرور کا مطلب یہ ہے کہ وہ حج جو سنت کے مطابق انجام دیا جائے، جس میں بدعات و خرافات نہ کیا جائے، جس میں کسی طرح کے کوئی گناہ کے کام نہ کیے جائے. بہت سارے بدنصیب ہیں جو حج کے لیے جاتے ہیں لیکن حج کے لیے صرف جاتے ہیں، وہ بدنصیب ایسے ہیں کہ ان کو حرمین شریفین میں امام کے پیچھے نماز پڑھنے کی بھی توفیق نہیں ہوتی ہے. اب آپ سوچیں، خود سوچیں آپ کہ ایک شخص حج کے لیے گیا ہے، ایسی مقدس سرزمین پر گیا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی زیارت کے لیے گیا ہے، اگر وہ حرم میں امام کے پیچھے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھ سکا، مدینے میں امام کے پیچھے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھ سکا، کتنا بدنصیب انسان ہوگا. لیکن میرے بھائیوں، بہت سارے لوگ جو تقلیدی ذہن کے ہیں یا جن کے گناہوں کی وجہ سے اللہ نے ان کے دلوں پر مہر ڈال دیا ہے، وہ خود بھی اس طرح کا کام کرتے ہیں اور یہاں سے جو لوگوں کو بھیجتے ہیں، ٹرین کر کے بھیجتے ہیں وہاں جانا، لیکن امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھنا، کتنی بدنصیبی ہے. اب ایسے لوگ سوچیں کہ ہم گناہوں سے پاک ہو گئے ہیں تو یہ ان کی خام خیالی ہے. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو امام حرم کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. حج کرنا، ہجرت کرنا، اسلام قبول کرنا، یہ پچھلے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں میں حاضر ہوا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، آپ ہاتھ بڑھائیے، داہنا ہاتھ بڑھائیے، میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کروں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب داہنا ہاتھ بڑھایا، کہتے ہیں فَقَبَسْتُ يَدَيَّ، میں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. عمر بن عاص نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، ایک شرط رکھنا چاہتا ہوں، ایک شرط رکھنا چاہتا ہوں. ہمارے نبی نے فرمایا کیا شرط رکھنا چاہتے ہو؟ تو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ شرط یہ رکھنا چاہتا ہوں، کیا آپ جو اسلام قبول کر رہا ہوں اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہا ہوں، اسلام قبول کرنے سے پہلے جو میں نے گناہ کیا ہے، کیا وہ معاف ہو جائیں گے؟ تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر بن عاص، کیا تم کو معلوم نہیں ہے اسلام قبول کرنے کے بعد، اسلام قبول کرنے سے پہلے کے جتنے گناہ تھے اللہ معاف کر دیتا ہے، ہجرت کرنے سے ہجرت کے پہلے جو گناہ تھے اللہ معاف کر دیتا ہے، اور حج کرنے سے حج کے پہلے کے جو گناہ تھے اللہ معاف کر دیتا ہے. تو یہ تین کام ہیں جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور یہ حج کی فضیلت میں ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدته امه. من حج للہ، جس شخص نے اللہ کے لیے حج کیا، یعنی اخلاص کے ساتھ، فلم یرفث ولم یفسق، اس نے کوئی بےہودہ گوئی نہیں کی، کوئی فسق و فجور کا کام نہیں کیا، رجع کیوم ولدته امه، تو وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو کر آتا ہے جیسے کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا. ایک بچہ جب اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے، گناہوں سے بالکل پاک ہوتا ہے، معصوم ہوتا ہے، اس نے کوئی گناہ نہیں کیا. ابھی بچہ ہے، ابھی پیدا ہوا ہے، اس تو کیا گناہ کرے گا. تو ایک آدمی جب حج کر کے آتا ہے اور حج اللہ کے لیے کرتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاتا ہے، اپنی زبان پر کنٹرول کرتا ہے، قدم قدم پر سنت کا اہتمام کرتا ہے، رجع کیوم ولدته امه، تو وہ واپس ہوتا ہے تو گناہوں سے بالکل پاک ہو جاتا ہے جیسے کہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا. اسی طریقے سے پے در پے عمرہ کرنا، پے در پے حج کرنا، یہ بھی بہت ثواب کا کام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرۃ، حج اور عمرہ پے در پے کیا کرو. یہ دونوں انسان کی فقیری کو اور اس کے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں. پے در پے حج اور عمرہ کرنے سے انسان کے گناہ مٹ جاتے ہیں، انسان کی فقیری اور محتاجی ختم ہو جاتی ہے. پیارے نبی نے فرمایا کہ ایسے ہی مٹ جاتی ہے جیسے لوہے کو لوہے کی بھٹی میں آگ میں ڈال دیا جائے تو لوہے پر لگا ہوا زنگ اور مورچہ ختم ہو جاتا ہے، اسی طرح انسان گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. تو حج اور عمرہ پے در پے کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فضیلت بتائی. اسی طریقے سے افضل اعمال
جو اسلام میں ہیں، ہر وہ نیک کام جو کیا جائے اللہ کی رضا کے لیے اللہ سے قربت کا ذریعہ ہے. لیکن کچھ کام ایسے ہیں جن کی طرف ہمارے نبی نے نشاندہی کی ہے، ان کاموں کو اگر انجام دیا جائے تو یہ افضل ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور انہوں نے سوال کیا، ای العمل افضل، اے اللہ کے رسول سب سے اچھا کام کیا ہے، سب سے افضل کام کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، ایمان باللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول پر صحیح طور پر ایمان لانا، یہ سب سے افضل کام، اس سے اچھا کام نہیں ہے. پھر صحابی کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ اس کے بعد کون سا کام افضل ہے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا، الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، یہ دوسرے نمبر پہ سب سے افضل کام. اگر ایمان ہی نہیں رہا تو جہاد کیا کرے گا؟ پہلے ایمان صحیح ہونا، اس کے بعد دوسرے نمبر پہ اللہ کے نبی نے فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ. صحابی کہتے ہیں، پھر انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول تیسرے نمبر پر افضل عمل کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا حج مبرور، حج مبرور، بر کے معنی نیکی، مبرور کے معنی نیکیوں سے بھرا ہوا، یعنی وہ حج جو سنتوں سے بھرا ہوا ہو، جو نیکیوں سے بھرا ہوا ہو، جس میں کوئی گناہ کا کام نہ کیا جائے. تو معلوم یہ ہوا کہ حج مبرور یہ افضل نیکیوں میں سے ہے، افضل اعمال میں سے ہے، اس لیے آدمی کو حج کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالی بہت سارے لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، بہت سارے لوگوں کی دعاؤں کو رد کر دیتا ہے. بہت سارے لوگوں کو آپ نے کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ اگر اللہ سے دعا کی جائے تو اللہ دعا قبول ضرور کرتا ہے. ہمارے پاس بہت ساری دلیلیں ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی دعا کو قبول نہیں کرتا ہے. انشاءاللہ اس پر خطبہ ہوگا مستقل طور پر کہ کون خوش نصیب ہیں جن کی دعاؤں کو اللہ قبول کرتا ہے اور کون بد نصیب ہیں جن کی دعاؤں کو اللہ قبول نہیں کرتا ہے. ہم اس خوش فہمی میں نہ رہیں کہ اللہ ہر ایک کی دعا قبول کرتا ہے، نہیں، دلیلیں ہیں، اللہ ہر ایک کی دعا کو قبول نہیں کرتا ہے. کچھ بد نصیب لوگ ہیں جو اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں لیکن اللہ ان کی دعاؤں کو رد کر دیتا ہے. انشاءاللہ اس پر تفصیل سے گفتگو ہوگی. اللہ تعالیٰ جن لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے ان میں سے حاجی بھی ہے، معتمر بھی ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین لوگوں کا تذکرہ کیا ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سارے لوگ ہیں، لیکن اس حدیث کی روشنی میں آپ سے بات کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین لوگوں کی دعائیں رد نہیں کی جاتی ہیں. نمبر ایک، الغادی فی سبیل اللہ، اللہ کی راستے میں جہاد کرنے والا، اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے گیا ہے، اب وہ جو بھی دعا کرے گا اللہ اس کی دعا قبول کرے گا. والحاج، دوسرے نمبر پر حاجی، حج کرنے کے لیے جا رہا ہے، اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے جا رہا ہے، اب وہ حاجی دوران سفر جو بھی دعا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرے گا. والمعتمر، عمرہ کرنے والا، عمرے کی غرض سے جانے والا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرے گا، جیسا کہ ابن ماجہ کی حدیث ہے. عمرہ کسی بھی وقت کیا جا سکتا ہے، میں نے بتایا تھا، لیکن کچھ کام کرنے کے کچھ افضل وقت ہوتے ہیں، اگر اس وقت وہ کام کیا جائے تو اس کا ثواب بڑھ جاتا ہے. آپ کبھی بھی عمرہ کر سکتے ہیں، لیکن اگر اللہ توفیق دے تو رمضان کے مہینے میں عمرہ کریں. رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنے کا ثواب کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو رمضان کے مہینے میں عمرہ کرتا ہے اس کو حج کے برابر ثواب ملتا ہے. سوچئے، لیکن کوئی رمضان کے مہینے میں اگر عمرہ کر لیا تو یہ مت سوچے کہ اس نے تو رمضان میں عمرہ کر لیا ہے اب حج کا ثواب مل گیا، حج کی ضرورت نہیں ہے. اگر اس کے اوپر حج فرض ہے تو حج کی فرضیت ساقط نہیں ہوگی، ثواب ملے گا حج کا، لیکن حج کی فرضیت باقی رہے گی، بعد میں اس کو حج کرنا ہوگا. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص حج کے لیے نکلا، عمرے کے لیے نکلا، جہاد کے لیے نکلا، لیکن وہ کر نہیں سکا، راستے میں کوئی حادثہ ہو گیا، راستے میں اس کی وفات ہو گئی، اگر وہ نیک ارادے سے نکلا ہے، اگر اس نے اللہ کی رضا کے لیے یہ کام کیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نیتوں کو دیکھتے ہوئے اس کو وہ اجر ضرور دیتے ہیں. بحقی کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من خرج حاجا، اگر کوئی شخص حج کے لیے نکلتا ہے، او معتمرا، یا عمرہ کی غرض سے نکلتا ہے،
او غازیاً، یا اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے نکلا ہے، ماتا فی طریقہ، لیکن راستے میں ہی اس کی موت ہو گئی، وہ حج کر نہیں سکا، عمرہ کر نہیں سکا، جہاد کر نہیں سکا، جانے کے وقت راستے میں ہی اس کا انتقال ہو گیا۔ کتب اللہ لہ اجر الغازی والحاج والمعتمر، تو اللہ تبارک و تعالی حج کرنے والے کو حج کا ثواب دے دیتا ہے، جہاد کرنے والے کو جہاد کا ثواب دے دیتا ہے، عمرہ کی غرض سے نکلنے والے کو عمرے کا ثواب دیتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ نیتوں میں اخلاص ہونا چاہیے، نیتوں میں اخلاص ہونا چاہیے۔ کوئی کام آپ کرنا چاہتے ہیں، آپ نہیں کر سکے، آپ کو موقع نہیں ملا، نیت میں اخلاص تھا، آپ کا وہ کام اللہ کے یہاں باعث اجر ہوگا۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص رات کو سوتے وقت سچی نیت کے ساتھ یہ ارادہ کر کے سوتا ہے کہ وہ رات میں اٹھے گا، تہجد کی نماز پڑھے گا، نیت صحیح اور درست ہے، ارادہ مکمل طور پر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ رات میں اٹھ نہیں سکا، آنکھ نہیں کھل سکی، یہاں تک کہ فجر کی اذان ہو گئی، ہمارے نبی نے فرمایا ارادہ درست تھا، ارادہ نیک تھا، نیتوں میں اخلاص تھا، اللہ کی طرف سے اس کو ثواب ملے گا تہجد پڑھنے کا، اور جو نیند اس کو ملی یہ اللہ کی طرف سے تحفہ ہے۔ میرے بھائیوں، نیک ارادے رکھو، ارادے نیک رکھو گے اللہ تعالیٰ راستے نکالے گا، لیکن آج نیتوں میں ہی فتور ہے۔ آج ہم بیٹھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، نیک کام کرتے ہوئے بھی ہمارے دلوں میں کدورت، حسد، بغض اور بے ایمانی کیا کیا بھرا ہوا ہے۔ میرے بھائیوں، اپنی نیتوں کو خالص کرو، اپنی نیتوں کو خالص کرو، اپنی نیتوں کو خالص کرو، عمل کم ہوگا، ثواب زیادہ ملے گا۔ جب تک نیتوں میں اخلاص نہیں ہوگا، آپ کتنا بھی عمل کرتے رہیں ثواب سے محروم ہی رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی نیتوں کو دیکھتا ہے، اللہ دلوں کو دیکھتا ہے۔ نیتوں کا اخلاص اعمال کی قبولیت کے لیے بہت ضروری ہے۔ آپ یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اگر کوئی شخص حج کے لیے گیا یا عمرے کے لیے گیا، ابھی وہ حالت احرام میں ہے، اور اگر حالت احرام میں ہوتے ہوئے اس کا انتقال ہو گیا، تو وہ شخص اسی کپڑے میں یا دو کپڑے میں اس کو دفنایا جائے گا، اس کے سر کو نہیں ڈھکا جائے گا۔ اسی طریقے سے قیامت کے دن وہ تلبیہ پکارتے ہوئے اٹھے گا۔ عرفات کے میدان میں ایک واقعہ پیش آ گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے، اونٹنی پر سوار تھے، اونٹنی نے ان کو گرا دیا، ان کی گردن مڑ گئی اور وہ انتقال کر گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو غسل دو، ان کو غسل دو، اور ان کو عطر نہ لگاؤ، اس لیے کہ احرام پہننے کے بعد خوشبو لگانا، عطر لگانا اللہ کے رسول نے منع کیا ہے۔ عام میت کو جب ہم غسل دیتے ہیں یا کفن پہناتے ہیں تو اس کے اوپر عطر کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت احرام میں انتقال ہونے والے صحابی کے متعلق فرمایا کہ ان کو غسل دو، لیکن خوشبو مت لگانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ دو کپڑوں میں ہی ان کو کفن دینا، عام میت کو تین کپڑے میں کفن دیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ان کو دو ہی کپڑوں میں کفن دینا۔ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ ان کا چہرہ اور ان کا سر کھلا رکھو۔ کیوں؟ حالت احرام میں مرد کا سر چہرہ کھلا رہتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حالت احرام میں کوئی انتقال کر جائے اس کو غسل دیا جائے گا، لیکن اس کو صرف دو کپڑوں میں کفن پہنایا جائے گا، خوشبو نہیں لگایا جائے گا، اس کے سر کو ڈھکا نہیں جائے گا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اور آپ نے فرمایا قیامت کے دن جب وہ اٹھے گا تو تلبیہ پکارتے ہوئے اٹھے گا، کہے گا لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ کتنا خوش نصیب ہوگا جب وہ تلبیہ پکارتے ہوئے اٹھے گا، پوری دنیا دیکھے گی کہ یہ شخص وہ ہے جو حج کے لیے یا عمرے کے لیے نکلا تھا، احرام تو پہن لیا تھا لیکن پورا نہیں کر سکا۔ لوگ دیکھیں گے، معلوم
ہو جائے گا، یہ وہ شخص ہے جو حج اور عمرے کے ارادے سے نکلا تھا اور راستے میں ہی اس کا انتقال ہو گیا تھا۔ میرے بھائیوں، تو حالت احرام میں فوت ہونے والا شخص حاجی یا معتمر تلبیہ کرتے ہوئے، تلبیہ پڑھتے ہوئے اٹھے گا اور یہ اس کے لیے فخر کا سبب ہوگا۔ اگر کوئی شخص استطاعت کے باوجود بھی حج نہیں کرتا ہے تو وہ گنہگار ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں سوچا، ارادہ کیا کہ کچھ لوگوں کو متعین کریں، وہ شہروں میں جائیں، ایسے لوگوں کا پتہ لگائیں کہ جو لوگ صاحب حیثیت ہیں لیکن اس کے باوجود بھی حج نہیں کرتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں سوچا کہ ان کے اوپر جزیہ لگا دوں، ٹیکس لگا دوں۔ سوچئے، جزیہ اور ٹیکس کس سے وصول ہے؟ اسلامی سلطنت میں جزیہ اور ٹیکس ان لوگوں سے وصولا جاتا ہے جو مسلمان نہیں ہیں۔ گویا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سختی اس لیے کی کہ وہ مسلمان نہیں ہیں، استطاعت ہونے کے باوجود بھی حج نہیں کر رہے ہیں۔ آج ہم میں سے کتنے لوگ بیٹھے ہوں گے جن کے پاس طاقت ہے لیکن حالات اچھے یا برے ہوتے رہتے ہیں، لیکن فی الحال آپ کے پاس طاقت ہے تو آپ نے ارادہ کیا کی نہیں، آپ نے کوشش کی کی نہیں؟ حج کے شرائط ہم بتائیں گے آپ کو، لیکن ارادہ تو آپ کو کرنا ہے اگر آپ صاحب حیثیت ہیں۔ میرے بھائیوں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں چاہا کہ کچھ لوگوں کو متعین کر دیں، جو پتہ لگائیں کہ کون لوگ ہیں جو صاحب حیثیت ہیں، اس کے باوجود بھی حج نہیں کرتے ہیں، ان کے اوپر جزیہ اور ٹیکس لگا دیا جائے۔ اسی طریقے سے حج کے لیے جو شخص بھی جاتا ہے اس کے پاس وسائل کا ہونا ضروری ہے۔ وسائل کسے کہتے ہیں؟ اس کے پاس خود کا خرچ ہو، مانگ کر کے حج کرنا، قرضہ لے کر کے حج کرنا، بہت سارے لوگوں کو شوق ہوتا ہے، یہ شوق کی چیز نہیں ہے، یہ استطاعت پر ہے۔ بھیک مانگ کر کے حج کرنے جاتے ہیں، قرض لے کر کے عمرہ کرنے جاتے ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے۔ اگر وسائل ہیں تو کریں، ورنہ چھوڑ دیں، آپ غیر مکلف ہیں۔ اگر آدمی مکلف نہیں ہے تو غیر مکلف سے اللہ تعالیٰ سوال نہیں کرے گا۔ ایک شخص ہے جس کے پاس ہاتھ نہیں ہے، وہ رفع الیدین نہیں کر سکتا ہے، اب ہم اس سے کہیں کہ آپ رفع الیدین کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اس کے پاس ہاتھ ہی نہیں ہے تو کرے گا کیسے؟ یا ہاتھ ہیں لیکن شل ہو گئے ہیں، وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا نہیں سکتا ہے، وہ غیر مکلف ہے۔ تو جس چیز کا مکلف نہیں ہے، اپنے آپ کو خود تکلیف میں ڈالنا یہ غلط ہے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی نفس پر اس کو مکلف نہیں کرتا ہے مگر وہ نہیں جتنا اس کی طاقت ہے۔ اب یہ طاقت نہیں ہے تو ہمیں چھوڑ دینا چاہیے۔ حج کے شرائط کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رفع القلم عن ثلاثۃ، تین لوگ ہیں جن سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، یعنی ان تین لوگوں کا اللہ کے یہاں کوئی حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ کون ہیں؟ ان النائم حتى يستيقظ، سویا ہوا شخص یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے۔ انسان سوتا ہے، بہت کچھ دیکھتا ہے، بہت کچھ سوچتا ہے، اب سویا ہوا انسان، اب وہ اگر کوئی غلطی کر بیٹھا یا کچھ اس کے دماغ میں آ گیا، وہ سویا ہوا ہے، غیر مکلف ہے۔ ہاں جاگ کر کے ہوش و حواس میں کوئی کام کرتا ہے تو وہ مکلف ہوگا۔ سویا ہوا انسان غیر مکلف ہے جب تک کہ وہ جاگ نہ جائے۔ عن النائم حتی یستیقظ وعن السبی حتی یحتلم، بچہ غیر مکلف ہے، حتی یحتلم یہاں تک کہ وہ بلوغت کو پہنچ جائے۔ جب تک بچہ بالغ نہیں ہوتا ہے وہ غیر مکلف ہے۔ بچے اچھا بھی کرتے ہیں، برا بھی کرتے ہیں، ہمیں اس کی تربیت کرنی چاہیے۔ اگر کوئی یہ سوچ، یہاں میں آپ کو ایک بات بتاتے چلوں، بہت سارے لوگ بچوں کو بہت زیادہ چاہ لیتے ہیں۔ اسی حدیث کی روشنی میں، بچے غیر مکلف ہیں، غیر مکلف ہیں لیکن تربیت کا وقت ہے۔ اگر اس غیر مکلف کے موقع پر آپ نے ان کی صحیح تربیت نہیں کی تو بچپن کی یہی عادتیں جوانی میں بھی اور بڑھاپے تک رہیں گی، جو آپ کی رسوائی کے لیے اور آپ کے بچے کی رسوائی کے لیے اور کبھی کبھی آپ کی خاندان کی رسوائی کا سبب بن سکتا ہے۔ بچے غیر مکلف ہیں لیکن تربیت ہونی چاہیے۔ انی سبی حتی یحتلم، بچے
इनसे कलम उठा लिया गया है यहाँ तक कि वो बलोगत को पहुँच जाए। वानिल मजनूनी हत्ता या तखिला, और मजनून दीवाना पागल यहाँ तक कि उसकी अक्ल दुरुस्त हो जाए। अब बताइए कि एक बच्चा, एक दीवाना या इसी तरीके से सोया हुआ इंसान, ये गैर मुकल्लफ है। लेकिन अगर कोई शख्स अपने बच्चे के साथ हज करना चाहता है, शरीयत में उसकी इजाज़त है। एक खातून ने अपने बच्चे को बुलंद किया, बुलंद किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, ये मेरा छोटा सा बच्चा है, क्या इसके लिए भी हज है? तो आपने फरमाया हाँ, वो लके अजरुन, और इसका सवाब तुमको मिलेगा। छोटे बच्चे जिनके ऊपर हज फर्ज नहीं है, अगर वो अपने माँ बाप के साथ हज करने जाते हैं और माँ बाप उनको ले करके मशक्क़तें बर्दाश्त करते हैं, हमारे नबी ने फरमाया माँ बाप को उसका अजर मिलेगा। अब अगर हमें से कोई शख्स, बहुत सारे लोग होंगे यकीनन होंगे जिन्होंने बचपन में ही हज कर लिया है, अब वो बड़े हो गए, अब वो साहिब इस्तात हो गए, अब ये सोचना कि हमने तो बचपन में हज कर लिया है, ये गलत है। बचपन में जो आपने हज किया था उसका सवाब आपके माँ बाप को मिला है। अब आप बड़े हो गए हैं, अब आप साहिब इस्तात हैं, अब आपके ऊपर हज फर्ज है, ये मसला है जिसको समझने की जरूरत है। इसी तरीके से हज का इरादा अगर कोई शख्स किया है तो उसके लिए ज़्यादा राह होना, बहुत सारे लोग, मैंने बताया कि यहाँ से भी उधार ले करके और भीख मांग करके जाते हैं, और बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा, अल्लाह रहम फरमाए, कि वहाँ भी जाके भीख मांगते हैं। बहुत अफसोस होता है मेरे भाइयों, हज के दौरान हमारे एक साथी थे, हम लोगों ने ऐसा मंज़र देखा, तो हमारे एक साथी यहीं के बेंगलोर के कहे, देखो शेख, ये हरम में आकर के इसको अल्लाह से मांगने की तौफीक नहीं, अल्लाह के बंदों से मांग रहा है, कितनी बड़ी बात उसने कही। एक ऐसी मुकद्दस सरजमीन जहां पर दूसरों के सामने हाथ फैलाने वाला भी वहां जाता है, क्या अमीर, क्या गरीब, क्या बादशाह, क्या फकीर, क्या छोटा, क्या बड़ा, क्या मर्द, क्या और, हर कोई अल्लाह के सामने हाथ फैला रहा है। अगर कोई बदनसीब है हरम में जाकर के वहां दूसरों के सामने हाथ फैलाए, ये तो वो सरजमीन है, यहाँ बादशाह भी पहुँच रहा है तो अल्लाह के दर पे अपने सर को झुका करके आजिज़ी और इनकसारी का इजहार करते हुए अल्लाह से मांगता है। कितने बदनसीब हैं जो ऐसी मुकद्दस सरजमीन पर जाकर के भी, वैसे तो किसी से मांगना नहीं चाहिए, लेकिन ऐसी जगहों पर जाकर के दूसरों के सामने हाथ फैलाना, बहुत सारे बदनसीब हैं, अल्लाह उनको हिदायत नसीब फरमाए। अल्लाह से मांगो मेरे भाइयों, अल्लाह से मांगो, अल्लाह देने वाला है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं देने वाला है। किसी इंसान से एक बार मांगोगे, दो बार मांगोगे, जलील हो जाओगे, जिंदगी भर अल्लाह से मांगते रहोगे, अल्लाह के यहाँ मकाम व मर्तबा बढ़ता रहेगा, इसलिए कि अल्लाह ताला मांगने वालों को पसंद करता है। आखिरी बात, हज के जो शराइत हैं उसमें से अगर औरत हज के लिए जाती है, इन शराइत के साथ साथ औरत के लिए ज़रूरी है कि वो मुहरिम के साथ हज करे। बहुत सारी ख़वातीन हैं जो बग़ैर मुहरिम के हज करने जाती हैं, उनका हज नहीं होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी औरत बग़ैर मुहरिम के सफ़र ना करे। हज जैसी मुक़द्दस इबादत, अगर कोई बग़ैर मुहरिम के सफ़र करती है कोई खातून, वह गैर मुकल्लफ है, उसके पास मुहरिम नहीं है, गैर मुकल्लफ है, उसको जाने की ज़रूरत नहीं है। और हज कमेटी वालों ने भी कुछ सालों से ऐलान कर दिया है और बग़ैर मुहरिम के औरतों को भेजने लगे हैं, उसका गुनाह उनके सर पे। लेकिन मसला जो है अपनी जगह पे सही और दुरुस्त है कि कोई भी औरत बग़ैर मुहरिम के हज के लिए या उमरे के लिए नहीं जाएगी। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन उसूलों पर हज और उमरा करने की तौफीक इनायत फरमाए, अल्लाह हमारी इबादतों को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको सच्चा पक्का मुसलमान बनाए, नबी की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। जो हुज्जाज किराम जा रहे हैं, जाने का इरादा किए हैं, अल्लाह ताला उनके लिए आसानियां पैदा फरमाए, और यहाँ से जाना, वहाँ रहना, वहाँ रुकना, वहाँ के हज को अरकान करना, अल्लाह उनके लिए आसानी पैदा फरमाए। जिन लोगों ने अब तक हज कर लिया है, अल्लाह ताला उसके उनके हज को कबूल फरमाए, और जिन लोगों ने अब तक नहीं किया है, अल्लाह उनको इरादा करने की और शौक़ पैदा करने की अल्लाह हम सबको तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे, इस्लाम पर कायम रखे, ख़ात्मा हो तो ईमान बिल खैर,
خیر پر ہو. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.